لاہور میں تحریک انصاف کے دو کارکن بھائیوں کے قتل کے مقدمے کے مدعی مرزا تنویر کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے پڑھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نماز جنازہ کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سراج الحق نے کہا کہ پنجاب میں انسانیت کی تذلیل ہوتی ہے۔ حمزہ شہباز شریف کے حلقے میں چوتھا قتل ہے۔ یہاں تانوں میں، یہاں تحصیلوں میں، یہاں پٹوار خانوں میں انسانی احترام ختم ہے، اور آج دنیا حیران ہے کہ کیسا جمہوری ملک ہے۔ مرزا تنویر کو گزشتہ روز نامعلوم افراد نے بھرے بازار میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ واقعے کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے اہل علاقہ نے شاہ عالم چوک بلاک کر دیا۔ مقتول مرزا تنویر جماعت اسلامی کا مقامی رہنما تھا۔ لواحقین نے الزام عائد کیا ہے کہ پولیس نے دوہرے قتل میں ملوث مرکزی ملزم طارق عرف پپا بٹ کو گرفتار نہیں کیا۔ مذکورہ ملزم نے مقدمے کی پیروی کرنے پر تنویر کی جان لے لی۔ اہل علاقہ نے واقعے کے خلاف ٹائر جلا کر احتجاج بھی کیا۔ پولیس کے مطابق ملزموں کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔